جسے ہم کوڈیپینڈنس کہتے ہیں اس کا اپوزٹ انٹر ڈیپینڈنس ہے. آسان چیز ہے, کوڈیپینڈنس کا اپوزٹ ہے انٹر ڈیپینڈنس, کہ یو اسکریچ مائی بیک اینڈ آئی ول اسکریچ یورز. لیکن کوڈیپینڈنس کا مطلب ہے کہ میں ہی کھرکدا رہاں گا تھوڑا. کوڈیپینڈنس کا مطلب یہ ہے کہ آئی لیو یور لائف. ابھی کل ہی اسلام آباد سے ایک پیشنٹ گیا ہے, تو اس کے فادر بات کر رہے تھے کہ وہی ماں کہندی ہے اج میں نال ہی سواں گئے دے. تو میں نے کہا نہیں, اپنی لائف کو ڈسٹرب نہ کریں, اس کو سونے دیں. رات کو اگر وہ کہتے جی ادھی رات نو اٹھ کے باہر کدھرے چلا گیا تو آ گیا, میں کہ پھر وہ بھی دیکھ لیں گے, تسی فی الحال نہ کرو. ہے تو انٹر ڈیپینڈنس تک جانا ہے کہ جو کچھ آپ کرنا چاہتے ہیں اپنے پیشنٹ کے لیے اس کا کوئی واپسی ٹکٹ بھی رکھیں, کہ میں یہ تمہارے لیے کروں تو تم یہ میرے لیے کرو. کیونکہ جب آپ اس کے لیے اتنا کچھ کرتے ہیں اور وہ کچھ نہیں کرتا تو اس کو بڑا احساس کمتری ہوتا ہے. جیسے کوئی آپ کو روز کہیں جاتا ہے اور کھانا کھلاتا ہے تو آپ کو فیل تو ہوتا ہے نا, چاہے آپ کے پاس پیسے نہ ہوں اور آپ اس کو کھانا نہیں کھلا سکتے, لیکن آپ کو پتہ ہے نا کہ اگر یونیورسٹی میں یا کسی جگہ تین چار لوگ کہیں چائے پینے بیٹھتے ہیں تو جو پے کرتا ہے اس کا اپر ہینڈ ہوتا ہے. تو جو کو ڈیپینڈنٹ ہے اس کے سامنے جو ایڈکٹ ہوتا ہے وہ لو فیل کرتا ہے, کیونکہ کو ڈیپینڈنٹ کا اپر ہینڈ ہوتا ہے, وہ کھینچ تان کر رہا ہوتا ہے, وہ نوازشیں کر رہا ہوتا ہے اور وہ ساتھ ہی اشتعال انگیزی بھی کر رہا ہوتا ہے, بری باتیں بھی. اس کے پاس لیسنس آتا ہے, میں تم پہ مہربانی کرتا ہوں تو میرے پاس لیسنس ہے کہ میں تمہاری بےزتی بھی کروں. اور جو پیشنٹ ہے وہ اس پوزیشن میں کوئی بہت کمفرٹیبل نہیں ہوتا, جس پوزیشن میں کوئی اس کا انچارج بن جاتا ہے, سپروائزر بن جاتا ہے, باس بن جاتا ہے, اسپیشلی کوئی ایسا فیملی ممبر جو رتبے میں کم ہے. اگر تو فادر یہ بیہیویئر کرتا ہے تو سمجھ میں آتا ہے کہ بولے گا میرا ویسے بھی پیو ہی ہے, لیکن اگر کوئی چھوٹا بھائی یہ کام کرنے لگے تو بڑا دکھ ہوتا ہے نا چھوٹا بھائی جنا. تو مطلب یہ کہ جو کو ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے وہ گردن تے انگوٹھا بھی رکھتا ہے موقع بے موقع. تو کو ڈیپینڈنسی نہیں چاہیے. مہربانی کر کے اگر مجھ پہ کوئی احسان کر سکتے ہو تو مجھ پہ احسان نہ کرو, یہ تھوڑا سا دیکھ لینا چاہیے. اور اس کی مدد صرف آپ اس چیز میں کر سکتے ہیں جسے علاج کہتے ہیں, جیسے ساتھ چلے گئے, ساتھ آ گئے, اس طرح کے معاملات. لیکن اور کسی طریقے سے اس پہ مہربانیوں کی بارش نہ کریں. لین دین میں یقین رکھیں, لین دین میں یقین رکھیں. لیکن رشتوں میں بعض اوقات اس چیز کا خیال نہیں رکھا جاتا, اور جب کوئی فیملی ممبر بہت زیادہ خیال رکھ رہا ہوتا ہے تو دوسرا کہتا ہے کہ میں ریسیونگ اینڈ پہ رہوں, میں واپسی میں کچھ نہ دوں, واپسی میں کچھ نہ دوں, بس ون سائیڈڈ یہ کام چلتا رہے, واپسی میں کچھ نہ ہو. بہت دفعہ یہ چیزیں بڑے مسائل پیدا کرتی ہیں. اور انٹر ڈیپینڈنس از دی کی ورڈ, کہ جو ہی آپ کسی کے لیے کچھ کریں اسے احساس دلائیں کہ وہ اب آپ کے لیے کچھ کرے, اب اس کی باری ہے. اور منہ پہ چند فکرے رہیں تو آہستہ آہستہ فرق پڑتا ہے. جیسے میرے منہ پہ چند فکرے نے فیملی لیول پہ یا اپنے ماحول میں یہ رہتے ہیں کہ جو میری جائز باتیں مانتا ہے میں اس کی جائز باتیں مانتا ہوں, یا جو میری جائز باتیں نہیں مانتا میں اس جائز باتیں بھی نہیں مانتا, جو میرے ساتھ مہربانی کرتا ہے میں اس کے ساتھ مہربانی کرتا ہوں, جو میری باتوں کو نظر انداز کرتا ہے میں بھی اس کی باتوں کو نظر انداز, یہ کہہ دیتا ہوں. لیکن کئی لوگ پھر کہتے ہیں نہیں اسی تے پیڑے ہیں تُس تے چنگے ہو نا. میں کہ نہیں ایڈی کوئی گل نہیں, آپ بھی اچھے ہیں, تو یہ ایکسکیوز نہ لے. تو میں کہتا رہتا ہوں کہ اگر میرے ساتھ اچھا رویہ نہیں رکھیں گے تو پھر مجھ سے بھی اچھے رویے کی توقع نہ رکھیں,
مجھ سے بھی مہربانی ہو کی تو وہ کہتے نہیں تُس تے بڑے چنگے ہو نا. میں کہا نہیں میں اڈا چنگا کوئی نہیں. یہ جو ٹریپ میں لانے والی چیزیں ہوتی ہیں اس سے بچنے کی ضرورت ہوتی ہے. انٹر ڈیپینڈنس اصل چیز ہے کہ دو طرفہ ٹریفک چلتی رہے لین دین کی, دو طرفہ. کیونکہ جو ہی ایک طرف سے کوئی چیز زیادہ جاتی ہے اور دوسری طرف سے کوئی چیز کم آتی ہے تو ایک ہلکا سا شکوہ, گلہ, رنج پیدا ہو جاتا ہے جو پلنا شروع ہوتا ہے.